अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। गौरी चैनल की तवस्सुत से मैं आपसे मुखातिब हूँ और जैसा आप जानते हैं कि इस चैनल की मकबूलियत में इजाफ़ा हो रहा है और इसको काफ़ी लोग देख रहे हैं। आज हमारा मौजू है चीन के हवाले से उइग़ुर मुसलमानों का इशू। आप अक्सर अखबारात में देखते होंगे कि इस तरह के इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं और जिसमें कहा जाता है कि कुछ हद तक सदाकत भी है कि चीन में जो पाकिस्तान की सरहद से मिलता हुआ इलाका है, खुंजराब के बाद आप जाएं तो जो इलाका शुरू होता है सिंकियांग का, जिसका दारुल हुकूमत उरूमची है, वहाँ पर ये बतलाया जा रहा है कि लाखों की तादाद में लोगों को चीनी हुकूमत ने गिरफ्तार करके ज़ेर हिरासत रखा हुआ है और उन पर सख्तियाँ की जा रही हैं। उन पे बाज़ ये भी बात करते हैं कि उन पर तशद्दुद किया जा रहा है और उनके अपने नज़रियात और ख़यालात तब्दील करने पर मजबूर किया जा रहा है। तो आज हम ये देखेंगे कि ये असल मसला है क्या और इसका पस मंज़र क्या है, किस हद तक सदाकत है और ये इल्ज़ामात कौन लगा रहे हैं और इसका हल क्या है। देखें, जो चीन का ये इलाका जिसको सिंकियांग या जिंजियांग कहते हैं, ये तारीख़ में पहले तुर्किस्तान के नाम से, मशरक़ी तुर्किस्तान के नाम से मशहूर था। हम ये जानते हैं कि पूरी पट्टी जो तुर्की से लेकर सेंट्रल एशिया, अज़रबैजान से होते हुए सेंट्रल एशिया में दाखिल होती है, जिसमें ये सारे ममालिक हैं, उज़्बेकिस्तान, अज़रबैजान, तो कफ़काज़ में आ जाता है, किर्गिज़स्तान। इन सारे ममालिक में, इस पूरे ख़ित्ते में टर्किश ओरिजिन की ज़बानें बोली जाती हैं। यानी ज़बानें तो उनकी मकामी हैं लेकिन उनकी ओरिजिन टर्किश है, जिसको टर्किक लैंग्वेजेस कहते हैं। उज़्बेक भी टर्किक लैंग्वेज है, अज़रबैजानी लैंग्वेज भी टर्किश ओरिजिन की है, तो ताजिक ज़बान जो है वो फ़ारसी ओरिजिन की है। तो ये इलाका पहले भी जो है वो तुर्की का ही एक एक्सटेंशन समझा जाता था। अच्छा, यहाँ इस्लाम कब आया? इस्लाम यहाँ पर, ये बड़ी दिलचस्प बात है कि जिस सन में यहाँ बरसग़ीर में इस्लाम मोहम्मद बिन कासिम के ज़रिए पहुँचा, उस यानी ये 711 और 12 की हम बात कर रहे हैं, क्योंकि तारीख़ में एक साल का आगे पीछे हो जाता है हिजरी और ईस्वी में। तो 711 और 12 में तीन बड़े फतूहात मुसलमानों ने की थी। एक तो तारिक बिन ज़ियाद स्पेन पहुंच गए थे, अंदलूसिया जिसको हम कहते हैं। दूसरे कुतैबा बिन मुस्लिम ने ये तुर्किस्तान का इलाका सेंट्रल एशिया जिसको हम कहते हैं वो फतह किया था। और तीसरे मोहम्मद बिन कासिम सिंध में दाखिल हुए थे। तो ये तीन बड़े वाक़यात उस वक्त हुए थे। तो ये 711-12 से जब कुतैबा बिन मुस्लिम ने इस खित्ते को, तुर्किस्तान जो कहलाता था, उसको जब उन्होंने फतह किया तो उसके बाद से यहाँ इस्लाम नाफिज हुआ और अब तक ये पूरा सेंट्रल एशिया का इलाका और जिंजियांग का इलाका ये सारा मुस्लिम मेजॉरिटी का इलाका है। तो जो चीन का इलाका है, उस चीन के इलाके में जो मकामी आबादी है उसको उइग़ुर कहते हैं। लिखा इंग्लिश में तो यू से जाता है लेकिन उसका सही तलफ़ुज़ कहा जाता है कि उइग़ुर या यगूर है। अच्छा, ये उइग़ुर लोग जो हैं ये वहाँ के मकामी हैं और मुसलमान हैं। अच्छा, पहले इनकी अपनी मशरक़ी तुर्किस्तान के नाम से कहा जाता है कि रियासत भी होती थी, लेकिन 1949 में जब चीन में इनकलाब आया माओ ज़ेडुंग की क़यादत में, तो उसके बाद से ये फिर ज़ाहिर है चीन का एक हिस्सा बन गया। और ज़ाहिर है वो जो चीन की हुकूमत है वो उनका अपना एक कम्युनिस्ट सिस्टम था और उस कम्युनिस्ट सिस्टम के अंदर कम्युनिस्ट नज़रियात और आइडियालॉजी को नाफिज किया गया। तो ज़ाहिर है ये इलाके भी, जिसमें तिब्बत भी आ जाता है, तिब्बत पे बाद में कब्ज़ा किया गया, जहाँ से फिर दलाई लामा भाग कर इंडिया चले गए और अभी भी वहाँ इंडिया में रहते हैं। इसी तरह ये जिंजियांग का इलाका भी चीन के कंट्रोल में आ गया। अच्छा, अब पिछले 70 साल में ये हुआ है कि बतदरीज उस इलाके में हान चाइनीज़, यानी जो मेन लैंड चाइना है, वहाँ से बड़ी तादाद में, लाखों की तादाद में लोगों को यहाँ आबाद किया गया है, जैसे दूसरे इलाकों में किया जाता है। मसलन इंडिया में अगर आप देख लें तो कश्मीर में मकामी आबादी मुसलमान अक्सरियत थी, लेकिन फिर ये किया गया कि बड़ी तादाद में वहाँ पर हिंदू भी आकर आबाद हुए। अच्छा, फिर उनके खिलाफ बैकलैश हुआ और फिर फसादात हुए, फिर वहाँ से कश्मीरी पंडित को निकलना भी पड़ा और उनमें कुछ ऐसे थे जो कोई मकामी थे, उनको भी निकलना पड़ा। खैर, तो चीन का मसला, यानी जिंजियांग का जो मसला है, वो बुनियादी तौर पे शुरू कैसे हुआ? शुरू इस तरह से हुआ कि जब वहाँ की मकामी आबादी ने यह महसूस किया कि अब हमें अक़लियत में तब्दील किया जा रहा है, यानी बड़ी तादाद में हान चाइनीज़ वहाँ पर आ रहे हैं और मकामी तहजीब, कल्चर, ज़बान, मज़हब, वो सारा ख़तरे में। तो अब उसके नतीजे में जिस तरह से पिछले हमने देखा 30-40 साल में दहशत गर्दी दुनिया भर में परवान चढ़ी और एक एक्सट्रीमिस्ट और इंतहा पसंदाना ख़यालात फैले, तो उसी तरह से जिंजियांग के इलाके में भी मुस्लिम इंतहा पसंदी को फ़रोग़ मिला। और जब मुस्लिम इंतहा पसंदी को फ़रोग़ मिला तो हमने देखा कि बेशुमार ऐसे वाक़यात हुए कि जिसमें दहशतगर्द हमले भी किए गए। कुछ चाकू के से मारा गया मुख्तलिफ़ इलाकों में चीन के। कुछ लोगों ने, जो कि यहीं के थे, मकामी थे, जिन्होंने कुछ बम धमाके किए
فائرنگ کر کے لوگوں کو مارا گیا. تو اس سے یہ ہوا کہ چینی ریاست کے خلاف انہوں نے ایک طرح کی موومنٹ شروع کی, بلکہ بعض لوگ تو یہاں تک کہتے تھے کہ وہ لوگ اب چین سے الگ کر کے اس علاقے کو ایک آزاد ریاست بنانا چاہتے تھے. اب ظاہر ہے چین کی ریاست کو, چین کی حکومت کو اس کو سپریس کرنے کے لیے کچھ کرنا پڑا, جس طرح کے دوسرے علاقوں میں کیا جاتا ہے کہ جب بھی کسی علاقے میں ایک علیحدگی کی یا خود مختاری کی تحریک چلتی ہے تو اس کو ریاست دباتی ہے. تو اسی طرح چین نے دو کام کیے. ایک کام تو یہ کیا کہ ظاہر ہے ان دہشت گردوں کے خلاف کارروائی کی. دوسرے انہوں نے سوچا کہ یہ جو انتہا پسندی ہے یہ پھیل کیوں رہی ہے. اس کے لیے انہوں نے ایک طرح کی جو ہے وہ, جس کو مغربی میڈیا جو ہے وہ برین واشنگ کہہ رہا ہے, اب وہ برین واشنگ ہے یا نہیں ہے یہ تو وقت ہی بتائے گا, لیکن بہرحال یہ ضرور ہوا کہ وہاں پر انہوں نے اس طرح کے تربیتی مراکز قائم کیے جس پر بھی ان کو یہ شک تھا, شبہ تھا کہ یہ لوگ انتہا پسندی کی طرف جا رہے ہیں. ان کو ان تربیتی مراکز میں ڈالا گیا اور ڈالنے کے بعد ان کی تربیت کی گئی کہ بھئی آپ ان انتہا پسندانہ خیالات سے نکلیں, جس پر مغربی میڈیا نے بڑا شور مچایا. تو اب صورتحال کیا ہے؟ صورتحال یہ ہے کہ مقامی لوگ جو ہیں وہ چینی حکومت کو جس پر بھی یہ ذرا شک شبہ ہوتا ہے کہ یہ انتہا پسندی کی طرف جا رہے ہیں تو ان کو وہ پکڑ کر وہاں پر یہ حراست میں رکھتے ہیں اور ان کو یہ تربیت دیتے ہیں تاکہ ان کے خیالات تبدیل ہوں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے اس طرح کا کیا جانا ٹھیک ہے یا نہیں ہے. اب اس کے بھی کئی ایک جواب ہو سکتے ہیں, مثلا یہ کہ جب پاکستان میں یہاں دہشت گردوں کے خلاف آپریشن ہوا ہمارے علاقوں میں, سوات میں, فاٹا میں, تو اس کے بعد خود ہمارے حکومت اور ہماری ریاست نے کوشش یہ کی کہ ایسے تربیتی مراکز تیار کیے جائیں جہاں پر یہ لوگ انتہا پسندی سے نکلیں. اچھا, اس کے لیے ضروری کیا ہوتا ہے؟ ایک بات یہ سمجھنے کی ہے کہ زیادہ تر لوگ جو انتہا پسندی کی طرف جاتے ہیں وہ لوگ بے روزگار ہوتے ہیں, ان کے پاس کام نہیں ہوتا, اسکل نہیں ہوتی, تعلیم نہیں ہوتی. گو کے بعض تعلیم یافتہ لوگ بھی دہشت گرد بنتے ہیں, لیکن زیادہ تر اکثریت ان کی ہوتی ہے جو کہ تعلیم سے بے بہرا ہوتے ہیں اور اسکل نہیں ہوتی, روزگار نہیں ہوتا. تو پاکستان میں بھی یہ کوشش کی گئی, فاٹا میں, سوات میں, ایک ایسے مراکز قائم کیے گئے جہاں پر ان کو تربیت دی جائے تاکہ وہ کوئی اسکل حاصل کریں اور انتہا پسندانہ سوچ سے نکل کر کچھ اپنا روزگار کا بندوبست کریں اور ایک نارمل زندگی گزاریں. تو یہ پاکستان میں بھی ہوتا رہا. اسی طرح چین نے کوشش کی ہے. اب اس کے بارے میں متضاد رائے ہو سکتی ہیں کہ اس رائے کی تبدیلی کو کس حد تک جانا چاہیے. ایک تو یہ ہے کہ ان کو سمجھا دیا جائے, اگر وہ سمجھ جاتے ہیں تو ٹھیک ہے, اگر نہیں سمجھتے ہیں تو پھر کیا ہوگا. اب اگر اس کے نتیجے میں تشدد کی طرف جایا جاتا ہے تو وہ پھر ریاستی دہشت گردی کہلائے گی. تو اگر یہ پوچھا جائے کہ یہ صحیح ہے یا غلط ہے تو اس کے دو تین مختلف جواب ہو سکتے ہیں. پہلی بات تو یہ کہ اس کے بارے میں ایک ٹرانسپیرنٹ اطلاعات کی ضرورت ہے. ابھی تک جو ہمیں اطلاعات مل رہی ہیں وہ مغربی ذرائع ابلاغ ہمیں زیادہ دے رہے ہیں. اچھا, مغربی ذرائع ابلاغ میں کون ہے؟ ظاہر ہے سب سے زیادہ لیڈ بائی امریکہ ہے. اب امریکہ کا مسئلہ یہ ہے کہ امریکہ خود ان علاقوں میں تو انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پہ کچھ نہیں بولتا جو ان کے اپنے دوست ہیں. مثلا سعودی عرب کے بارے میں امریکہ سے کچھ نہیں کہا جائے گا, جبکہ ہم یہ جانتے ہیں کہ سعودی عرب کی حکومت جو ہے وہ ایک انتہائی نہ صرف کنزرویٹو ہے بلکہ وہاں پر کسی قسم کی اظہار رائے کی آزادی نہیں ہے, لیکن امریکہ اس بارے میں کچھ نہیں کہتا. اسرائیل جو ہے وہ ساری انسانی حقوق کی خلاف ورزی کرتا ہے, امریکہ اس بارے میں کچھ نہیں کہتا. انڈیا جو ہے وہ کشمیر میں سب کچھ کر رہا ہے, امریکہ اس بارے میں بھی تھوڑا بہت کہہ کے خاموش ہو جاتا ہے, لیکن بڑا ایکشن نہیں لیا جاتا, نہ بڑے بیانات آتے. لیکن چین کے بارے میں یہ ہے, چین یا خاص طور پہ روس, ان دونوں میں اگر کچھ بھی ذرا سا بھی ہو جائے گا, میں اس کو جسٹیفائی نہیں کر رہا کہ یہ لوگ ٹھیک کر رہے ہیں. ہر ریاست کسی نہ کسی درجے پر انسانی حقوق کی خلاف ورزی کر رہی ہوتی ہے, لیکن ہمیں یہ دیکھنا پڑتا ہے کہ یہ باتیں کہاں سے رہی ہیں. تو ہم یہ جانتے ہیں کہ خود امریکہ جو ہے دنیا بھر میں بدترین قسم کی عامریتوں کی سپورٹ کرتا رہا ہے, ابھی بھی کرتا رہا ہے, انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کو نظر انداز بھی کرتا رہا ہے صرف اپنے مفادات کے لیے. لیکن اگر وہ ان کے دوست نہیں ہے اور ان کی لائن پہ نہیں چل رہے تو وہاں پر اگر کچھ ہوتا تو اس کے بارے میں شور بہت مچایا جاتا ہے. میں یہ پھر کلیریفائی کر دوں کہ میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کو جسٹیفائی نہیں کر رہا, لیکن میں یہ ضرور کہوں گا کہ ان الزامات کے پیچھے یہ دیکھنا چاہیے کہ یہ الزامات کہاں سے رہے. ٹھیک ہے, تو اب چین میں لیٹسٹ صورتحال کیا ہے؟ لیٹسٹ صورتحال یہ ہے کہ وہاں پر اطلاعات کے مطابق, مغربی میڈیا کے مطابق تو لاکھوں لوگوں کو, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں ایگزیجریشن ہے, اس کو بڑھا چڑھا کے بیان کیا جا رہا ہے. ایسا ممکن نہیں ہے کہ لاکھوں لوگوں کو زیر حراست, کوئی بھی ملک جو ہے لاکھوں کی آبادی کو زیر حراست نہیں رکھ سکتا. تو یہ ضرور ہے کہ انہوں نے چند ہزار لوگوں کو حراست میں لیا ہو, چند ہزار لوگوں کے کیمپ بنائے گئے ہوں اور ان کیمپوں میں ان کو تربیت دی جا رہی ہے. تو یہ تربیت تک تو بات ٹھیک ہے, تربیت دینے کے بعد, لیکن کسی بھی خیالات کو زبردستی لوگوں پر مسلط کرنا غلط ہے.
اور جلد سے جلد اس طرح کی جو تربیتی کیمپ کا جو ایک ڈیوریشن ہونا چاہیے کہ بھئی ہم سال 6 مہینے میں ان کو ہم تربیت دیں گے اور اس کے بعد ان کو نارمل زندگی گزارنے دیں گے. تو اب یہ ہونا کیا چاہیے؟ ہونا یہی چاہیے کہ چین کو اپنے وہ جو اگر ان میں زیادہ زبردستی کی جا رہی ہے تو وہ زور زبردستی ختم کر کے لوگوں کو نارملسی کی طرف یعنی عام زندگی گزارنے کی طرف واپس لانا چاہیے. بہت بہت شکریہ. میں آپ دوستوں سے گزارش کروں گا کہ آپ نہ صرف اس چینل کو سبسکرائب کریں بلکہ اپنے دوستوں کو بھی اس طرف مائل کریں کہ وہ اس چینل کو سبسکرائب کریں، کیونکہ یہ ایک نان پروفٹ اور غیر منافع جاتی پبلک سروس کے طور پہ یہ کام کیا جا رہا ہے، اس لیے ضروری ہے کہ اس کی حوصلہ افزائی کی جائے. بہت شکریہ.